rabbil alameen. Salatu wassalamu ala rasulihi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد ورتل القرآن ترتيلا. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس منا من لم يتغن بالقرآن رواه البخاري صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم الأمين الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سامعین محترم و ناظرین محترم، اللہ رب العزت کا شکر ہے کہ اس کی توفیق خاص سے ہم ایک مرتبہ پھر قرآن سیکھیے اس پروگرام میں آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو بھی ہمارے ناظرین ہیں، سامعین ہیں، جو بھی اپنا ٹائم نکال کر، اپنی مصروفیات کو چھوڑ کر اس پاک کلام کو سننے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا جہان میں رحمتوں اور برکتوں سے مالا مال فرمائے. اور اللہ رب العزت اس قرآن پاک کی برکت سے آپ کو، ہمیں، آپ تک اس پروگرام کو پہنچانے والے اسلام اردو چینل، ان کی ساری ٹیم اور جو جو بھی اس کار خیر میں تعاون کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ تمام کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے. اور ہمیں اس قرآن پاک کی صحبت، اس کی برکت دنیا میں بھی عطا فرمائے اور آخرت میں بھی نصیب فرمائے. سامعین محترم، جیسا کہ ہم نے پچھلے سیشن میں شروع کیا تھا سمجھنا کہ قرآن کیا ہے، اس سے پہلے کہ ہم سیکھیں قرآن سیکھیے، ہم نے یہ جانا تھا کہ جس کتاب کو ہم سیکھنے جا رہے ہیں وہ کتنی عظیم برکتوں والی کتاب ہے. تو اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے جو حدیث پاک ہم نے تلاوت کی ہے اس کا صرف چھوٹا سا ترجمہ کر کے تو انشاءاللہ ہم اپنے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لیس منا من لم یتغن بالقرآن. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ شخص ہم میں سے نہیں جو قرآن کو، اللہ کی کتاب کو خوب خوش الحانی کے ساتھ نہیں پڑھتا. سامعین محترم، اس میں دیکھیے اللہ رب العزت کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے اس چیز پر انفسائز کیا ہے، اس چیز پر زیادہ توجہ دی ہے. جب ایسے کلمات فرمائے جاتے ہیں تو اس میں جو ہے بڑی عبرت ہوتی ہے کہ اللہ کے حبیب رحمت للعالمین فرما رہے ہیں کہ اگر تمہیں قرآن کی برکتیں چاہیے، قرآن کی رحمتیں چاہیے اور قرآن کے ذریعے میری اور اللہ رب العزت کی صحبت چاہیے اور اللہ رب العزت کا قرب چاہیے، تو فرمایا قرآن کو خوب خوش الحانی کے ساتھ پڑھو. مطلب کیا ہے کہ جو اس کے قواعد ہیں، جو اس کے ضوابط ہیں، جتنا حسین یہ کلام ہے اسی حسن کے ساتھ اپنی استطاعت کے مطابق اچھے سے اچھا کر کے اس قرآن پاک کی تلاوت کرو. تو دیکھیے آقا علیہ السلام نے فرمایا لیس منا من لم یتغن بالقرآن، وہ ہم میں سے نہیں جو قرآن کو خوب خوش الحانی سے نہیں پڑھتا. اسی طرح آقا علیہ السلام نے دوسری حدیث پاک میں فرمایا عن ابی ہریرۃ رضی اللہ تعالی عنہ انہ سمع النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما اذن اللہ لشیء ما اذن للنبی حسن الصوت یتغن بالقرآن یجہر بہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ رب العزت نے کسی اور کام پر،
کسی اور فعل پر اس قدر جزا مجھے نہیں عطا فرمائی، فرمایا جتنی جزا، جتنا اجر اللہ رب العزت نے مجھے خوب خوش الحانی کے ساتھ قرآن پڑھنے پر عطا فرمایا۔ تو اس میں آپ پھر دیکھیے کہ اللہ رب العزت کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کو حسن صوت کے ساتھ پڑھنے پر پھر ایک توجہ دلا رہے ہیں کہ اگر تمہیں اللہ رب العزت کی طرف سے رحمتیں چاہیے، اس کی بارگاہ سے اجر چاہیے، اور اس کی رحمتوں کا اگر بسیرہ اپنے گھر میں چاہیے، تو قرآن کو صرف پڑھو نہیں، حسن الصوت، قرآن کو حسن الصوت اچھی آواز کے ساتھ پڑھو۔ میں اس لیے انفسائز کر رہا ہوں ان آیات پر اور ان احادیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، کیونکہ ہمارا کام ہے قرآن سیکھیے۔ سامعین محترم، آپ دیکھیں گے کہ کتنے لوگ ہیں جو قرآن پڑھتے ہیں اور پڑھتے پڑھتے انہیں اس طرف توجہ ہی نہیں ہوتی کہ ہم قرآن ٹھیک پڑھ رہے ہیں یا نہیں ٹھیک پڑھ رہے، تو اسی طرح جو ہے ہماری زندگی بسر ہو جاتی ہے۔ تو جب ایسے مواقع ہمیں ملیں، اور جو ہمارے ناظرین ہیں، سامعین ہیں، جو آپ سن رہے ہیں، تو آپ اللہ رب العزت کی طرف سے چنیدہ ہیں، ابھی اللہ رب العزت نے آپ کو پسند کیا ہے کہ ایسے کلمات سنیں جس سے آپ کے ذہن میں، آپ کے قلوب و ذہان میں، آپ کے دل میں اللہ رب العزت کی کلام کی قدر آئے، اللہ رب العزت کی کلام کو صحیح پڑھنے کا جو ہے شوق پیدا ہو۔ تو اسی نسبت سے انشاءاللہ ہم یہ ایک دو حدیث جو پیش کر رہے ہیں، یہ اسی سیکھنے سمجھنے کا حصہ ہے۔ آخری حدیث جو میں بیان کر کے ہم آگے چلیں گے، تو اللہ رب العزت کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، لوگوں میں سے کچھ لوگ خاص اللہ والے ہوتے ہیں، اللہ کے بندے ہوتے ہیں۔ فرمایا صحابہ کرام نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کون خوش نصیب ہیں جنہیں اہل اللہ آپ نے کہا ہے، جنہیں آپ نے فرمایا کہ وہ اللہ والے ہیں؟ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا، وہ لوگ اللہ والے ہیں جو قرآن پڑھنے والے ہیں، اور فرمایا ہم اہل اللہ و خاصتہ، فرمایا وہی اصل اللہ والے ہیں۔ یعنی جو بندہ اللہ کا ولی بننا چاہے، اللہ کے قریب ہونا چاہے، اللہ کا خاص بندہ ہونا چاہے، اور اس کی بارگاہ کا قرب نصیب اگر بندے کی قسمت میں اس کا دل ہو کہ وہ قرب نصیب ہو، تو فرمایا قرآن کی تلاوت کرو۔ یہی ایک ایسا طریقہ ہے جو تمہیں ڈائریکٹ اللہ رب العزت کی کلام کے ساتھ، اس کی ذات کے ساتھ ملا دے گا۔ اور وہ کیوں؟ کہ میں نے پہلے بھی عرض کی تھی کہ اللہ رب العزت نے جو کلام پاک ہمیں عطا فرمایا، یہ اللہ رب العزت کی صفت ہے، تو صفت موصوف کے ساتھ جو ہے جڑی ہوتی ہے۔ تو یہ تھی چند احادیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جس کی روح سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ قرآن جو ہم پڑھ رہے ہیں، جو سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کے بارے میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا ارشاد فرمائے۔ تو آئیے ہم جو ہے ایک فرد سٹیپ لیتے ہیں ہم اپنے پروگرام کی طرف، قرآن سیکھیے۔ سامعین محترم، بکس ہمارے پاس بہت ہیں، کافی سارا ذخیرہ ہے، تو اسی لیے چونکہ مجھے پتہ ہے کہ ہمارے سامعین جو ہیں ہر عمر اور ہر جنڈا سے تعلق رکھنے والے ہیں، کچھ جو ہیں کم عمر ہیں، کچھ برگزیدہ ہیں، خواتین ہیں، مائیں بہنیں ہیں، اور ساتھ جو ہے بزرگ بھی ہیں، بھائی ہیں۔ تو اسی لیے بجائے اس کے کہ ہم عربی عبارات پڑھیں اور آپ کو جو ہے کسی اور گلی میں لے جائیں، تو ہم نے انشاءاللہ کوشش کرنی ہے کہ جو آسان سے آسان تر طریقہ ہو، جس سے ہمیں مقصد کیا ہے، ہمیں کسی کو امپریس نہیں کرنا، امپریس کرنے کے لیے اور جگہ بہت ہوتی ہیں، تو ہمیں صرف، ہمارا غرض کیا ہے، ہماری جو غرض ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں اللہ رب العزت کی کلام کو پڑھنا آ جائے اور اس کے ساتھ ٹوٹا ہوا تعلق جو ہے قائم ہو جائے۔ تو اسی دکھ کے ساتھ جو ہماری آج قرآن سے دوری ہے، ہم جو آج قرآن سے دور ہوتے جا رہے ہیں، اور ہمارا ادب یہی رہ گیا ہے کہ بس کسی کی فاتحانی پہ جائیں، کسی کی میت پہ جائیں، تو ہمیں
سورہ یاسین پڑھنی نصیب ہوتی ہے، اور وہ بھی جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ وہ بھی جو ہے لوگ ایسے ہی ہاتھ لگا کے، تو دکھلاوا ہے۔ سامعین محترم، ہم دکھلاوا بندوں کو تو ان کے سامنے تو کر لیں گے، مگر ہم اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جو ہے گناہگار ہو رہے ہیں۔ ہمیں جو زندگی، جو لائف از ٹو شارٹ، جو چھوٹی سی زندگی ملی ہے، اگر ہمیں وہی چیز نہ آئے جو ہمارے نام ایک خط آیا تھا، جو ہمارے نام ایک پیغام تھا، ہر انسان، ہر ہیومن بین کے نام یہ جو قرآن ایک خط ہے، تو اگر ہمیں وہی نہ پتہ چلے کہ ہمارا مالک جو ہے ہم سے کیا مانگ رہا ہے، ہمارا مالک جو ہے ہم سے کیا چاہتا ہے، اگر ہمیں اسے پڑھنا ہی صحیح نہ آئے، تو آپ دیکھیے اس زندگی کا پھر کیا فائدہ۔ تو اسی لیے یہ ہمارے لیے الحمدللہ بہت ہی اچھا موقع ہے جو ہم جو ہے قرآن پاک سیکھ رہے ہیں۔ تو آئیے انشاءاللہ ابتدا کرتے ہیں۔ تو علماء کرام نے فرمایا، ان مبادی کل فن عشرہ، اہل تجوید اہل العلماء نے فرمایا کہ ہر فن کو حاصل کرنے کے لیے، فرماتے ہیں اے مبادی، اے ابتدا کرنے والے، اے شروعات کرنے والے، یہ سن لے کہ کل فن عشرہ، کہ ہر فن کو سیکھنے کے لیے فرمایا جو ہے اس کے لیے 10 شرائط ہیں، اس کے لیے 10 چیزیں ہیں جو تمہیں سیکھنی پڑیں گی۔ اب یہاں پر رکمر میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، آپ دیکھیے کہ ہم زندگی میں کتنے کام کرتے ہیں، ہم جو کام کرتے ہیں ہم وقت ضائع کر کے کچھ سال تو پھر واپس آتے ہیں اور بس یہی سوچتی، یار میں نے وہ ٹائم کیوں ضائع کیا، کاش میں وہ نہ کرتا۔ تو ابھی دیکھیے کیا فرمایا، ان مبادی کل فن عشرہ، ادھر پہلے ہی انہوں نے جو ہے ایک عقدہ حل کر دیا، وہ کیا کہ فرمایا جو بھی دنیا میں کام کرو اس سے پہلے تمہیں یہ چیزیں پتہ ہونی چاہیے تاکہ جو ہے تمہارا ٹائم ویسٹ نہ ہو۔ اب اگر یہی چیز دیکھیں سامنے رکھ کر، اگر ہم یہی اپنی اولاد کو سکھا دیں کہ بیٹا دنیا میں چاہے کالج میں جاؤ، یونی میں جاؤ، جو بھی کام کرو، کوئی ہنر سیکھو، کوئی بھی سیکھو، اگر یہ ہمارے ذہن میں چیزیں ہوں تو انشاءاللہ ان کو زندگی میں، فیوچر میں کیریئر بدلنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ وہ کیوں نہیں پڑے گی؟ کہ انہیں پہلے ہی پتہ ہوگا کہ بیفور یو گو انٹو اے، پہلے اس سے کہ آپ سٹارٹ کریں، آپ کے ذہن میں اس کو انالائز کرنے کی صلاحیت پہلے ہی ہوگی، تو اس سے جو ہے بہت اچھے فیصلے بندہ کر سکتا ہے۔ تو ہمارے ساتھ انشاءاللہ کالز بھی آتی رہیں گی، تو ہم کالز کو اٹینڈ کرتے ہیں انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی فرمائیں۔ لاسٹ ویک بھی آپ کو کال کی تھی۔ جی جی ماشاءاللہ، مجھے یاد ہے آپ کی آواز۔ جی میں جو ہے نا وہ یہ قیدا شروع کرنا چاہتی ہوں۔ ٹھیک ہے ماشاءاللہ۔ ہم ابھی آپ کچھ سنائیں گی یا ہم اسی طرف جا رہے ہیں قاعدہ شروع کرتے کرنے کی طرف؟ آپ جو ہے سنا لیں جو آپ کی چاہت ہے، تو ہم انشاءاللہ ہم قاعدے کو ہی شروع کرنے کے لیے جا رہے ہیں، تو آپ بالکل بے شک بسم اللہ پڑھیے، سنا دیں۔ میرے خیال سے کال ڈراپ ہو گئی ہے، تو انشاءاللہ ہم جاری رکھتے ہیں۔ تو علماء نے فرمایا کہ جو ہے ہر کام کو کرنے کے لیے اس کے لیے 10 چیزیں جن کا جاننا ضروری ہے، تو ہم بریفلی شارٹ کٹ جو ہے ان کی طرف آتے ہیں تاکہ جو ہے ہم انشاءاللہ ہم آگے بڑھ سکیں۔ تو فرمایا سب سے پہلے کیا ہے، حد و علم و تجوید، حد۔ تو حد، چونکہ ہم اوروں کی اصطلاح نہیں کر رہے تو اس لیے میں تجوید کی طرف آنا چاہتا ہوں، ٹائم شارٹ ہے۔ تو فرمایا علم التجوید کی حد کیا ہے؟ فرمایا پہلی چیز جو اس میں سمجھنی ہے حد، وہ یہ ہے کہ التحسین، تقول العرب ھذا شیء جید، ای ھذا شیء حسن۔ تو فرمایا پہلی چیز جو ہے وہ جو قرآن کے بارے میں جو کوئی بھی
چیز سمجھنی ہے, ہم نے جو علم تجوید کے بارے میں سمجھنا ہے وہ یہ ہے کہ تجوید اسے کہتے ہیں کہ التحسین خوبصورتی کا نام تجوید ہے, یعنی اچھی چیز کا نام تحسین, تحسین کہتے ہیں خوبصورت چیز کو, تو اس کو کہتے ہیں التجوید, عرب کا معقولہ بھی انہوں نے فرمایا. اب ہم نے اس کو تجوید کے ساتھ کیسے ریلیٹ کرنا ہے, وہ فرماتے ہیں کہ تجوید میں اس کا معنی یہ ہے, فرمایا کہ اصطلاحاً اخراج کل حرف من مخرجی ما اعطائی حقہ و مستحقہ, تو فرمایا تجوید کا حسن یہ ہے کہ جو بھی حرف منہ سے نکلے, ہر حرف, حرف ہم انشاءاللہ آگے پڑھیں گے, حرف سے مراد کیا ہے, کلمات نہیں ہے, حرف سے مراد ہے الف با تا سا, یہ جو حروف ہیں اس کو کہتے ہیں کہ عطاء الحروف حق کہا, اس کی اصطلاح یہ ہے حق کہ ہر حرف کو اس جگہ سے پڑھیں جہاں سے پڑھنے کا حق ہے. اور فرمایا دوسرا معنی تجوید کا جو اس سے اور زیادہ ہے وہ یہ ہے کہ مستحق کہا, صرف پڑھنا نہیں ہے, اس کے ساتھ اور کیا کرنا ہے, وہ مستحق کہا یعنی اس میں جو زیادہ احکام ہیں, مثال کے طور پر آپ کو کئیوں کو نہیں پتہ ہوگا, احکام سے مراد یہ ہے کہ اس میں غنہ ناک میں آواز لے جانی ہے یا نہیں لے جانی, اگر آواز مثال کے طور پر ان ہم نے جو ہے اگر ناک میں آواز لے جانی ہے تو اس کو صحیح آواز کو لے جایا جائے نہ کہ ایسے ہی پڑھ دیا جائے, تو فرمایا کہ تجوید کی اصطلاح یہ ہے کہ ہر حروف کا حق و مستحق, جہاں سے حروف کا مخرج ہے وہاں سے نکالنا اور اس کے ساتھ اس آواز کے ساتھ نکالنا جس آواز کے ساتھ اس کا مستحق ہے, فرمایا اس کو ادا کرنا یہ حد ہے. تو دوسری مثال آپ کو فرمایا کہ الترقیق و تفخیم, مثال کے طور پر را ہے, ہم نے کیا پڑھنا ہے, رب یا رب, ہم نے ابھی الرحمن ہم نے را کو موٹا کر کے پڑھنا ہے, تو اگر کسی نے را کو باریک کر کے پڑھ دیا تو اس نے زیادتی کی, یعنی اس میں اس نے وہ حسن نہیں پیدا کیا, اس میں وہ خوبصورتی نہیں آئی. تو علماء نے فرمایا کہ یہ چیز پہلی لازمی رکھنی ہے. دوسری چیز فرمایا موضوعی, کہ اس کا موضوع کیا ہے, فرمایا الکلمات القرآنیہ, تو قرآن جو ہے اس کا موضوع ہے. تیسری چیز فرمایا استمداد, کہاں سے لیا ہے, ابھی یہ جو تجوید ہے ہمیں پتہ ہونی چاہیے کہ یہ کہاں سے لی ہے, تو ان کے لیے فرمایا من کیفیت قراءۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم کما وصلت الینا عن طریق السند المتصل الیہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو فرمایا کہ قرآن آیا کیسے ہے, سب سے پہلے اللہ رب العزت کی طرف سے جبرائیل علیہ السلام کے تھرو اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف, حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کی طرف یعنی امت کی طرف, پھر صحابہ سے تابعین, پھر اس کے بعد تبع تابعین, پھر اس کے بعد اسلاف جو ہیں آج تک جو ہے وہ جو ساری جو سند ہے جو ہماری مل جاتی ہے, تو فرمایا یہ اس کی استمداد ہے. اب اس میں جو خاص چیز بیان کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ شروع شروع میں ہم چونکہ عربی ہیں تو ہمیں یہ چیز پتہ ہونی چاہیے, شروع شروع میں دیکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مادری زبان عربی ہے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام اہل العرب ہیں, تو اسی لیے صحابہ کرام بھی جو تھے زیادہ تر آپ کو پتہ ہے عرب تھے, تو وہ ڈائریکٹلی حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے سنتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے تھے, کئیوں کی تک عرب زبان ہی وہی تھی, تو اس لیے اس ٹائم یہ تجوید کے جو رولز ہیں یہ نہیں تھے, یہ بعد میں آئے ہیں. تو بعد میں جو ہے صحابہ کرام سے پھر تابعین نے پھر تبع تابعین نے, جب جوں جوں علم نیچے آتا گیا تو اس کے حسن میں کمی آتی گئی, کیونکہ کچھ لوگ جو ہے وہ عربی میں اس طرح کے مستند حکماء مستند علماء اور جو ہے عربی کو عبور رکھنے والے وہ کم پڑ گئے تھے, تو اسی طرح جب کم ہوتے گئے, قرآن تو چونکہ اللہ کی کلام ہے یہ تو ہر دور میں ہونا ہے اور ہوتا رہے گا, تو اسی لیے علم کم ہوتا گیا اور لوگ جو ہے اغلاط غلطیاں کرنے لگے, تو پھر جو ہے
یہ علم التجوید اس طرح جو ہے اس کی ابتدا ہوئی. تو انشاءاللہ ہم اس پر بھی جائیں گے. تو آگے جو فرمایا چوتھی چیز وہ کیا ہے, فرمایا کہ ثمرتو, اس کا اجر کیا ہے, فروٹ ثمر, اس کا اجر یہ ہے کہ فرمایا صوت اللسان عن الخطا فی کتاب اللہ تعالی, فرمایا اس کا ثمرتو یہ ہے کہ بندہ قرآن کو پڑھتے پڑھتے غلطیوں سے بچ جائے. اور فرمایا بچے گا کیسے, ریاضت اللسان, یہ جو زبان ہے اور یہ جو منہ کے مخارج جس طرح ادا کرتے ہیں, ان ریاضتوں کے ساتھ, اس ہارڈ ورک کے ساتھ, اس جو ہے کوشش کے ساتھ اگر بندہ کرتا رہے تو اس سے یہ چیز حاصل ہوگی. اور پھر فرمایا کہ نسبت, اس کی نسبت کیا ہے, یہ ہماری پانچویں چیز ہے, وہ کیا ہے, فرمایا کہ اس کی نسبت ڈائریکٹلی قرآن مجید ہے, اللہ کا کلام ہے. میں نے آپ سے عرض کی تھی کہ کوئی بھی فن سیکھنے کے لیے یہ کچھ شرائط ہیں, تو فرمایا اس کی جو نسبت ہے, ہر علم کی نسبت ہوتی ہے, کوئی سائنٹسٹ ہے, کوئی ٹیچر ہے, کوئی کس شعبے میں ہے, تو فرمایا یہ جو تجوید ہے اس کی نسبت خالصتاً قرآن کریم کے ساتھ ہے. تو آگے فرمایا وادعی, میں نے آپ سے عرض کی کہ اس کی ابتدا کرنے والے کون ہیں, تو سب سے پہلے اللہ رب العزت کی ذات, پھر هو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کما نتقاہ من جبریل الامین, تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو جبرائیل امین کے ساتھ ملا, پھر اس کے ساتھ جو ہے تجوید نیچے آتے آتے, تو آخری جو بات ہے وہ یہ ہے کہ ابو عبید القاسم ابن سلام, دوسرے قراء ہوئے الخلیل ابراہیم الفراہیدی, اور تیسرے جو ہے ابو حزام الخاقانی. یہ جو علماء ہیں یہ سب سے پہلے تھے جنہوں نے تجوید کو اخذ کیا. تجوید پہلے تھی نحو میں, صرف میں, جو حضرات اس چیز کو جانتے ہیں, جو عربی گرامر ہے, اس سے انہوں نے نکال کے تو تجوید کو سیپریٹ کیا. یہ جو ہستیاں ہیں, اور انہوں نے کتنا دیکھے ہم پر کرم کیا کہ بجائے اس کے کہ ہم اسی طرح پوری زندگی پڑھتے رہتے قرآن اور غلطیوں کرتے رہتے, تو اس سے بچانے کے لیے انہوں نے ہم پر یہ کرم کیا کہ ہمیں تجوید کے رولز الگ کر دیے, جو کہ انشاءاللہ ہم پڑھیں گے اور آپ انشاءاللہ ایسا قرآن سیکھیں گے کہ آپ جو ہے آپ خود محسوس کریں گے کہ اس میں جو ہے آپ کی قرآت میں دن بدن خوبصورتی بھی آئے گی, اور اس کے ساتھ انشاءاللہ جو مین مقصد ہے اللہ رب العزت کی رضا بھی حاصل ہوگی. تو سامعین محترم, اسم ہو علم تجوید, آپ کو پتہ ہے اس تجوید کا نام ہے, تو بجائے اس کے کہ میں اس طرف آؤں, تو انشاءاللہ میں چاہتا ہوں کہ ہم آگے بڑھیں. ہم نے ایک چیز شروع کی تھی, وہ یہ تھی کہ علم تجوید کا جو دوسری غرض ہے وہ یہ ہے کہ بندہ غلطی سے بچے. یہ خاص ہے, میری آپ سے گزارش ہے کہ اسے خاص طور پر سنیں. تو علم تجوید سے بچنا, غلطیوں سے بچنا قرآن پاک پڑھتے ہوئے, یہ بہت ہی خاص اور اہم موضوع ہے تجوید کا. سارا مقصد یہی ہے کہ بندے کو سوجھ بوجھ آ جائے کہ میں جس عظیم کلام کو پڑھ رہا ہوں ہم نے اس سے غلطیوں سے اپنے آپ کو کیسے بچانا ہے. تو اس کے لیے میں آسان سی مثال دیتا ہوں. عربک میں دو قسم کی غلطیاں ہیں, دو قسم کی, ایک کو کہتے ہیں لحن جلی, دوسرے کو کہتے ہیں لحن خفی. انشاءاللہ ہم اس سے جو ہے ابھی ڈیپ جا رہے ہیں, تو آپ کو جو ہے انشاءاللہ اس سے خوشی ہوگی. تو آپ کو عرض ہے کہ اس سے خصوصی طور پر سنیں اس کو. لحن جلی, لحن جلی کا مراد ہے بڑی غلطی جس کو کرتے ہوئے نماز بھی ٹوٹ جائے اور حرام بھی کہلائے اور جو اس کے میننگز ہیں وہ بھی بدل جائیں, تو اس کو کہتے ہیں لحن جلی, بڑی غلطی, اور اس کا دور کرنا فرض ہے. اور ایک کہتے ہیں لحن خفی, اس کو کہتے ہیں مکروہ. اگر بندہ کسی وجہ سے اس کو پڑھ بھی جائے تو پھر بھی جو ہے بندہ گناہگار اتنا نہیں ہوتا. تو اسی طرح انشاءاللہ اس کو ہم جاری رکھیں گے. ابھی ہماری بریک کا ٹائم ہو رہا ہے, تو ملتے ہیں ایک مرتبہ پھر انشاءاللہ. امید ہے آپ ہمارے ساتھ ہی رہیں گے.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین و حاضرین و ناظرین، ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اس ہمارے عظیم پروگرام میں. تو سامعین، بدا افید ڈیلے ہم جو ہے اپنے موضوع کی طرف آتے ہیں، اور موضوع ہے قرآن سیکھیے، قرآن و مجید سیکھیے. تو میں آپ سے عرض کر رہا تھا، انشاءاللہ آپ کی کالز بھی ہم اٹینڈ کریں گے، اور مجھے پتہ ہے کچھ سامعین جو ہیں ہمارے ناظرین ہیں وہ قاعدہ سنانا چاہتے ہیں، صورتیں سنانی چاہتے ہیں. مجھے دل سے خوشی ہوگی آپ انشاءاللہ سنائیں. لیکن یہ جو ہماری ساتھ ساتھ کلاس ہے، میں چاہتا ہوں کہ ہماری ابتدا جو ہے وہ فاؤنڈیشن جو ہے وہ بڑی سٹرونگ ہو جائے. میں نے جو آپ کو چیزیں عرض کی ہیں کہ تجوید سیکھنے کے لیے، جو قرآن کو صحیح سیکھنے کے لیے، ان چیزوں کی ہم نے نظر رکھنی ہے. ہمیں پتہ ہو کہ تجوید کیا ہے، ہمیں پتہ ہو کہ یہ کہاں سے شروع ہوئی ہے، اور پھر جا کے جب یہ چیزیں پتہ ہوتی ہیں تو پھر بندے کو جو ہے جو اللہ کی عظیم کتاب ہے، انشاءاللہ ہم اسے پڑھتے ہوئے مزہ آئے گا. کیونکہ ابھی جو ہے کچھ ناظرین ہوں گے جو کم تجوید جانتے ہوں گے، کچھ ناظرین ہوں گے جو بڑے ماہر ہوں گے، تو اسی لیے ہم سب کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں، تو انشاءاللہ تاکہ ہماری ابتدا جو ہے وہ مضبوط ہو، تو قاعدہ ساتھ رہے گا. تو میں نے آپ سے عرض کی تھی کہ دو طرح کی غلطیاں ہیں، ایک ہے چھوٹی غلطی، ایک ہے بڑی غلطی. بڑی کو کہتے ہیں لحن جلی، جو حضرات لکھنا چاہتے ہیں وہ لکھ لیں. ایک کو کہتے ہیں لحن خفی، چھوٹی غلطی. تو بڑی غلطی کی مثال انشاءاللہ ہم سمجھیں گے. ابھی تھوڑی دیر میں ہم حروف تہجی شروع کریں گے، اور پھر میں آپ کو انشاءاللہ عرض کروں گا کہ بڑی غلطی کیا ہے اور چھوٹی غلطی کیا ہے. تو آئیے ہم شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم شروع کرتے ہیں حروف تہجی، اور وہ کیا ہے؟ الف تل یا، الف با تا سا، یہ جو سارے حروف ہیں یہ انشاءاللہ ہم شروع کریں گے. تو ان کو کہتے ہیں حروف تہجی، یہ سارے ہیں 29. الف با تا سا جیم ہا خوا سب کو پڑھنے نہیں آتے، تو اسی لیے ہم ان کو جو ہے ان کی ابتدا کریں گے. تو ان کی ابتدا کرتے ہوئے ہم پڑھیں گے انشاءاللہ ادھر سے. تو سب سے پہلے ہم پڑھیں گے حروف و تہجی، آتا ہے الف. سامعین محترم، الف جو ہے، الف اور حمزہ یہ دونوں ایک ہی چیزیں ہیں، اور یہ دونوں ملتی جلتی چیزیں ہیں. تو الف کے بعد آئے گا با، پھر تا، پھر سا. لیکن میرے جو پڑھانے کا سٹائل ہوگا وہ تھوڑا مختلف ہوگا، تو میں جو ہے آپ کو ڈائریکٹلی ان چیزوں پر ہم جائیں گے جہاں سے جو یہ حروف نکلتے ہیں. تو اسی لیے ہمیں حروف پڑھنے بھی آ جائیں گے، اور اس کے ساتھ جو ہے ہمیں پتہ بھی ہوگا کہ کہاں سے نکلتے ہیں. تو ہم نے ابتدا کرنی ہے دو حروف جو کہ شروع سے نکلتے ہیں، بالکل حلق کے نیچے سے. تو اس کو کہتے ہیں ہا اور عین. یہ جو دو ہیں یہ بالکل حلق کا جو آخری حصہ ہے وہاں سے نکلتے ہیں، یہ درمیان میں. تو اسی لیے اس کو کہتے ہیں ہا اور عین، یہ حلق کا درمیان والا حصہ ہے. تو ہم نے ابتدا کی ہے حلق کے درمیان والے حصے سے، تو اسے کہتے ہیں ہا اور عین. پھر اس کے ساتھ اوپر جائیں تو حلق کا جو آخری حصہ ہے وہ یہ ہے کہ خو اور غین. خو اور غین جو ہے یہ ہا اور عین سے اوپر آئیں گے. اس کے بعد جو ہے آتا ہے بالکل زبان کا آخری حصہ، تو اس پر نکلے گا قاف اور کیف. یہ جو دو ہیں یہ ہماری زبان نظر آ رہی ہے آپ کو. تو جو قاف اور کیف ہے، قاف بالکل زبان کے آخری حصے سے جو حلق کی طرف پھر نیچے چلی جاتی ہے ادھر سے، اور کاف جو ہے تھوڑا سا اوپر آگے نکلے گا. اس کے بعد آتا ہے ضاد،
زبان کی دونوں طرف سے آپ نکال سکتے ہیں اسے، لیکن اصل جو ہے آسانی سے جہاں سے نکلے گا تو وہ زبان کی بائیں طرف سے، لیفٹ کنارے سے نکلے گا. اس کے بعد آتا ہے حروف جو آتے ہیں، وہ آتے ہیں جیم، شین اور یا. یہ زبان کے درمیان اور جو اوپر والا حصہ ہے تالو جس کو کہتے ہیں آپ، اس کے اور اس کے درمیان سے یہ نکلتے ہیں، اس کو کہتے ہیں جیم، شین اور یا. اس کے بعد آپ دیکھیے کہ کتنے حروف ہیں، آپ گن لیں، یہ دیکھیں کتنے حروف ہیں جو زبان کی نوک سے ادا ہو رہے ہیں. ہم باتیں ساری زبان کی مدد سے ہی کرتے ہیں، تو آپ دیکھیں کہ کتنے حروف ہیں جو زبان کی نوک سے ادا ہو رہے ہیں. تو اسی لیے آپ دیکھیں کہ پہلا جو ہے را، را کو ادا کرتے وقت زبان تھوڑی سی پیچھے آ جائے گی، تو اسے کہتے ہیں را. پھر اس کے بعد آئے گی نون، پھر تھوڑا سا شفتین ہونٹوں کی طرف آئے گی لام، پھر اس کے بعد آئے گا تو، پھر زبان نیچے اس طرح آتے آتے دانتوں کی طرف آتی جاتی ہے، تو دانتوں جہاں سے شروع ہوتے ہیں ادھر سے آتی ہے، نکلتی ہے دال، پھر اس کے بعد آئے گی تا. ابھی دیکھیں پھر جو زبان ہے وہ لگے گی دانتوں کے کنارے کو، تو وہاں سے تین حروف نکلیں گے، اس میں آئے گا و، پھر اس میں آئے گا زال، پھر اس میں آئے گا سا. یہ جو تین حروف ہیں یہ زبان کی جو نوک ہے یہ لگے گی دانتوں کے کنارے کو، تو وہاں سے یہ تین حروف نکلیں گے. اس کے بعد انشاءاللہ آئے گی ہماری تین حروف جو کہ دونوں دانتوں کو بھی لگا کے ادا کیے جاتے ہیں، یا جو زبان جو ہے نچلے دانتوں کا جو کونا ہے، جو اوپر والا حصہ ہے ثنایت السفلی، اس کو نکال کر یہ تین حروف نکلیں گے، تو اسے کہتے ہیں صاد، پھر آئے گا زا، پھر اس کے بعد آئے گی سین. یہ جو تین حروف ہیں یہ زبان جو ہے یہ نچلے دانتوں کے اوپر والے کنارے کو لگ کر تو یہ چیز نکلے گی، یہ جو تین حروف ہیں. اس کے بعد ہمارے آگے فا. ابھی فا جو ہے وہ جہاں سے نکلنی ہے وہ اوپر والے دانت، نیچے والے ہونٹ کا جو تر حصہ ہے، آپ ہونٹ دیکھیں ایک ہوتا ہے خشک حصہ، ایک ہوتا ہے تر، تو جو تر حصہ ہے وہ دانت ادھر جا کے لگیں گے تو وہاں سے نکلے گی فا. تو یہ ہمارا فا ہو گیا، فا کا مخرج. اس کے بعد آئے گا سامعین محترم ہماری آئے گی جو تین حروف ہیں جو نکلتے ہیں بالکل ہونٹوں سے، تو وہ ہوں گے ہمارے واو، پھر وہ ہوگا با، پھر آئے گی میم. یہ جو تین حروف ہیں یہ ان کا ہماری زبان سے، ہمارے دانتوں سے، ہمارے حلق سے ان کا کوئی تعلق نہیں. یہ صرف اور صرف کہاں سے نکلیں گے؟ شفتین، ہونٹوں سے. تو یہ جو تین حروف ہیں ان کو ہم پڑھتے ہوئے انشاءاللہ یہ لگائیں گے، واو، با اور میم. تو سامعین محترم ان کو پڑھنے کے بعد ابھی جو اصل چیز ہے وہ انشاءاللہ ہم آپ کو ان کے ایکشن دکھائیں گے. تو جب آپ دیکھیں گے ہمیں، ابھی دیکھیں آپ نے کتابیں پڑھی ہوگی اور میں نے بھی جب تجوید پڑھی مصر جانے سے پہلے، یا جو ہے مڈل ایسٹ میں جانے کا اتفاق ہوا، اللہ رب العزت نے توفیق دی، تو اس کو پڑھنے سے پہلے میں نے بڑی بکس پڑھی. تو پھر جو ہے بندہ گیس کرتا ہے، بندہ اندازے لگاتا ہے کہ ہو سکتا ہے الف یہاں سے نکلتی ہو، ہو سکتا ہے باں یہاں سے نکلتی ہو، ہو سکتا ہے جو ہے جیم ادھر سے نکلتی ہو، تو بندہ جو ہے گیس کرتا رہتا ہے. تو اسی لیے عربوں کا جو معمول ہے، میرے کچھ اساتذہ میں سے ایسے ہیں کہ جب آپ جائیں تو وہ جو ہے ان کے پاس شیشہ پڑا ہوتا ہے، آئینہ، تو جب کوئی غلطی کرے تو وہ دکھائیں گے، وہ کہیں گے کہ دیکھو میں تمہیں کہہ رہا ہوں کہ اس طرح ادا کرو اور تمہاری یہاں پر غلطی ہے. یعنی بندے کو ریکٹیفائی کرواتے ہیں کہ تم زبان اور ایکشن ایسے بنا رہے ہو حالانکہ اس کا ایسے ہونا چاہیے.
بات عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ تجوید جو ہے یہ دیکھنے سے آتی ہے اور سننے سے آتی ہے. سب سے آسان طریقہ تجوید پڑھنے کا, قرآن کو صحیح پڑھنے کا, وہ یہ ہے کہ آپ اساتذہ کو, جس کے بھی پاس آپ پڑھ رہے ہیں, آپ انہیں دیکھیں اور سنیں. یہ جو دو چیزیں ہیں اس سے جو ہے تجوید بڑی آسان ہو جاتی ہے. تو اس کے ساتھ عرض یہ ہے کہ انشاءاللہ اگر آپ کچھ سنانا چاہیں, پہلے بھی کالز آئی تھیں تو آپ بالکل سنائیں, ہم آپ کی کالز بھی سنیں گے. مجھے خوشی ہوگی آپ کی جو ہے قرآن پاک کی تلاوت سننے کی, حروف تہجی, جو بھی آپ سنانا چاہیں. لیکن میرا مقصد یہ ہے کہ ہم اس ابتدا کو بھی ساتھ لیتے چلیں. آگے جا کے ظاہر بات ہے انشاءاللہ ہم نے قرآن پہ جانا ہے, آپ نے صورتیں پڑھنی ہیں اور میں نے سننی ہے اور میں نے پڑھانی ہے, تو انشاءاللہ وہ سلسلہ جاری رہے گا. لیکن یہ جو چیز ہے فاؤنڈیشن, یہ بڑی اہم ہے. اگر یہ بندے کو آ جائے تو میں اس کی آپ کو مثال دیتا ہوں, وہ یہ ہے کہ کوئی بندہ تھیوری ہے, ابھی جو ڈرائیونگ کرتے ہیں تو کوئی بندہ یہ نہیں کہتا کہ پہلے کار چلانی سیکھ لو, بیٹھ جاؤ تو روڈ پہ آتے ہوئے میں ساری تھیوری سمجھا دوں گا. تو ایسے نہ کوئی بیٹھنے دیتا ہے اور نہ جو ہے بندہ اس قابل ہوتا ہے. تو اسی لیے تجوید کا بھی یہی ہے, اگر ہم یہ تھیوری پہلے ہی پڑھ لیں تو انشاءاللہ جب ہم تلاوت کے روڈ پہ جائیں گے, جب تلاوت کو پڑھنا شروع کریں گے, تو انشاءاللہ مجھے بتانے میں آسانی ہوگی اور آپ کو سمجھنے میں آسانی ہوگی کہ میری غلطی یہاں پر ہے اور قاری صاحب شیخ صاحب یہ کہہ رہے ہیں. تو انشاءاللہ اس سے ہم جو ہے مل کر چلتے رہیں گے. تو ابھی ایک کال ہے ہمارے ساتھ, انشاءاللہ اس کو اٹینڈ کرتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی فرمائیے. الحمدللہ مجھے تو مخارج پتہ ہے سب, اور رول بھی الحمدللہ ماشاءاللہ میں نے سیکھی ہے نا. بڑی خوشی ہوئی ہے سن کے. جی الحمدللہ, اور فتح جی کے سب گروپ نیم بھی مجھے پتہ ہے, صفات بھی پتہ ہے اور مخارج سب مجھے پتہ ہے, تو میں آپ کو کیا سناؤں. پھر تو آپ ہماری خوش قسمتی ہے, ماشاءاللہ آپ بھی جو ہے اس پروگرام کو خوشی سے سن رہی ہیں. انشاءاللہ آگے جا کے آپ کو بھی بہت کچھ ملے گا. تو آپ ابھی سنا دیں جو بھی آپ کی خوشی ہے. آپ نے کال کی جسٹ, میں آپ کو سورۃ الناس سنا دیتی ہوں, پھر نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ میں آپ کا, ابھی تو میں آج پہ جا رہی ہوں, انشاءاللہ آپ کا پروگرام کنٹینیو کروں گی واپس آ کے انشاءاللہ. جی جی انشاءاللہ, آپ ادھر بھی سنتے رہیں, فیس بک پہ بھی یہ لائف آتا ہے انشاءاللہ, ہمیں خوشی ہوگی. جی بسم اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. را کو لمبا نہیں کرنا, رحیم نہیں کرنا, رحیم. یس, اور موٹی ہوگی را پر, رحیم. قل أعوذ برب الناس. ہاں جی, ادھر بھی راک ہونا ہے نا, تھوڑا سا موٹا کر لیں, موٹا کر کے پڑھنا, فل ماؤتھ پڑھنا ہے. جی قل أعوذ برب الناس. ہاں جی. ملک الناس, الہ الناس, من شر الوسواس الخناس. ہاں جی, پھر پھر اس کو پڑھ لیں, اس آیت کو. فی صدور الناس من الجنۃ والناس. صدق اللہ العظیم. ماشاء اللہ آپ کی تلاوت بڑی اچھی ہے. آپ پہلی عرض تو یہ, ان شاء اللہ ہمارے اسلام چینل کی ٹیم اور جو بھی ناظرین سن رہے ہیں, جب آپ حج پہ جائیں تو ہم آج سب کے لیے دعا کریں, اور اس کے ساتھ ان شاء اللہ آپ کلام پاک کو جو ہے ادھر بھی پڑھیں اور ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جی ہمارے ساتھ ایک نیکسٹ کالر ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی فرمائیے. قیدہ سنانا چاہتی ہوں. جی جی ماشاء اللہ بالکل شروع کریے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف با تا سا جیم ہا خا دال زال را ذا سین شین صاد
ماشاء اللہ، آپ نے سارے حروف تہجی پڑھے، اچھی صاف آواز آ رہی ہے. انشاءاللہ جب آپ سنیں گی ہم انہی کو دہرائیں گے، تو اس میں جو ہے آپ سے میری گزارش ہوگی انشاءاللہ ہم جب پڑھ لیں گے تو آپ پھر بھی جو ہے کال کیجیے گا. جی ہمارے ساتھ ایک نیکسٹ کالر ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں شروع سے پڑھوں گی جب. جی جی فرمائیے، جی شروع کریے. میں پڑھوں گی مزاح سے. ٹھیک ہے، شروع کے ساتھ. عرف الکی سکس ہیں، حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، ہا، حمزہ، ہا، الکے نیچے والے سے ادا ہوتا ہے، ہوتے ہیں عین، ہا، الکے الکے درمیان والے سے ادا ہوتے ہیں، غین، ہا، الکے اوپر والے سے ادا ہوتے ہیں. عرف الفیہ دو ہیں، قاف، کاف، زبان کی جڑ اور تعلق کے نرم حصے سے ادا ہوتا ہے، زبان کی جڑ اور تعلق کے سخت حصے سے ادا ہوتے ہیں. حروف شجریہ تین ہیں، جیم، شین، یا، زبان کے درمیان تعلق کے درمیان سے ادا ہوتے ہیں. حروف آخریہ ایک ہے، دواد، زبان کے درمیان زبان قرار اوپر کے داڑوں کی جڑ سے ادا ہوتا ہے. حرف عرف ترفیہ تین ہیں، زبان کا کنارہ اور اوپر کے دونوں دانتوں کے تالو کی جانوں والے حصے سے ادا ہوتے ہیں. حروف عروف عرف ترفیہ تین ہیں، تا، دال، توا، زبان کی نوک اور دونوں دانتوں کی جڑ سے ادا ہوتے ہیں. اگر عرف صفریہ تین ہے، سا، زال، زوا، زبان کا سرا اوپر کے دانتوں کے اندرونی کنارے سے ادا ہوتے ہیں. اگر تین ہے، زا، سین، سواد، عرف صفریہ تین ہے، زبان کی نوک اور دونوں دانتوں کے اندرونی کنارے سے ادا ہوتے ہیں. اگر چار ہیں، عرف شفیہ، فا، با، میم، واو، جی جی ماشاءاللہ. مجھے خوشی ہو رہی ہے جو ہے کہ میں جو چیز ہم جو ادھر پڑھ رہے ہیں تو ایسے نہیں لگ رہا کہ میں جنگل میں بیٹھ کے تو جو ہے سامعین کو پتہ ہی نہیں ہے. آپ جیسی ایسی چیزیں شیئر کرتے ہیں تو مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ الحمدللہ ہمیں پہلے ہی قرآن کا اتنا جذبہ ہے تو ہم انشاءاللہ جو ہے اس کو عربی لہجے پہ سیکھیں گے آہستہ آہستہ جو ہے. تو بہت شکریہ آپ کال رہے کر رہے ہیں اور ایسی چیزیں سنا رہے ہیں، تو بہت شکریہ. ابھی ہمارے ساتھ ایک نیکسٹ کالر ہیں، ان کو اٹینڈ کرتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. میں سورۃ فاتحہ سنانا چاہتی ہوں. جی بسم اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین. پھر پڑھنے سے، مالک یوم الدین. ہم نے رکنا نہیں ہے اس کو پڑھتے ہوئے، مالک، ہم نے کوشش کرنی ہے کہ ادھر رکنا نہیں ہے. مالک یوم الدین، ایسے نہیں، مالک یوم الدین. مالک یوم الدین. ہاں جی، زبان کو نا جیسے دیکھیں کہیں پانی آتا ہے تو بالکل آسانی سے اوپر نیچے چڑھ جاتا ہے، تو زبان ایسے ہونی چاہیے، مطلب آسانی سے جو ہے زبان، دیکھیں گے آپ، یہ آپ کے ذہن میں ہوگا. اگر آپ ایسے چھوڑیں گے نا زبان کو آہستہ، تو آپ کی قرات آہستہ بھی ہو جائے گی اور آسانی سے نکل بھی آئے گی. تو اگر آپ ایسے ٹائٹ کر کے زبان کو رکھیں گی، یا جو ناظرین سن رہے ہیں، تو اس سے جو ہے اور زیادہ بندہ مشکل ہوتا ہے. مثال کے طور پر اگر میں ایسے کر لوں، مالک یوم الدین، تو نہ، کیونکہ زبان کا تعلق ہے، یہ جو مخارج ہیں نا، جگہ، یہ جو مسلز ہیں،
جتنا آپ ان کو ریلیکس چھوڑیں گی تو انشاءاللہ آپ کی زبان میں صوت میں خوبصورتی آئے گی. جی مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمین. ماشاءاللہ ابھی آپ کی آواز جو ہے پہلے سے صاف بھی تھی اور بڑی جو ہے قرات میں بھی تبدیلی آ گئی تھی. تو انشاءاللہ آپ ایسی کوشش کرتی رہیں. تو ہم نے تو ابھی جو ہے صورتیں نہیں شروع کی, جب ہم شروع کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو خوشی ہوگی سنتے ہوئے بھی اور سناتے ہوئے, کیونکہ قرآن جو ہے بندہ فخر سے پڑھے, اللہ رب العزت کا کلام ہے اور ہمیں یہ تحفہ ملا ہے. آپ دیکھیں لوگ جو ہے باہر جا کے گانے بھی تو گاتے ہیں اور وہ بڑی خوشی سے مائے ناز ہو کر کہتے ہیں جی ہم سنگر ہیں ہم یہ ہیں, وہ ان کی اپنی مرضی ہے, لیکن قرآن پڑھتے ہوئے بندے کو فخر ہو کہ میں اللہ کا کلام پڑھ رہا ہوں, ہم اس قابل کہاں, لیکن اس کا کرم ہے جو اس نے ہمیں توفیق دی ہے, تو اس لیے خوشی ہونی چاہیے. تو انشاءاللہ کال ساتھ آتی رہیں گی. ہمارے ساتھ ایک نیکسٹ کالر ہیں. السلام علیکم. وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میں عرض کرنا چاہتی ہوں قاری صاحب. جی فرمائیے. تو بیبیاں سنا رہی ہیں نا جن کو پتہ ہے, اللہ تعالیٰ ان کے علم میں اور اضافہ کرے, وہ تو ٹھیک ہے, لیکن میرے جیسے جو ہیں بوڑھے جن کو کچھ نہیں پتا, تو آپ ان کی تو باری نہیں آئے گی. اس طرح آپ تو الفابیٹک حروف تہجی پہلے پڑھائے ہمیں, ماشاء اللہ بہت اچھا مشورہ ہے, پڑھائیں گے تو ہم آگے تک جائیں گے. جی جی بہت شکریہ. آپ جیسے بزرگ جو ہے ہماری اصلاح کرتے ہیں. اس طرح ہم نے یہی سلسلہ رکھنا ہے پہلی چیز. دوسری چیز جو پروگرام کا پہلا حصہ ہے نا وہ بالکل ہمارا رولز کے ساتھ مختص ہوگا, کیونکہ یہ ہمارا سیکنڈ سیشن ہے اس لیے تھوڑی سیٹنگ اس طرح لگ رہی ہے. پہلے جو 25 منٹس ہیں نا ہمارے پروگرام کے, وہ روزانہ ہمارا نیا رول ہوگا, چاہے حروفی تہجی ہو, مخارج ہوں, صفات ہوں, احکام نون ساکن, وہ جو بھی آئیں گے انشاءاللہ ہمارا وہی ہوگا. اور بریک کے بعد ہم اس طرح جو ہے آپ جیسے مشفقین کی جو ہے کالز اٹینڈ کریں گے, اور آپ جو بھی جہاں سے سنانا چاہیں انشاءاللہ ہم وہ سنتے رہیں گے. تو بہت شکریہ آپ نے یہ بات کہی, ایسے ہی ہوگا.